ज़ैगम साहब, हु ब्लिंक्स फर्स्ट की बात बार बार की जा रही है और दोनों ही अपनी जीत की या अपनी बेहतर पोजीशन की या पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं। ट्रंप की कल की जो ये सीज़ फायर का ऐलान है, अगर उसको भी आप देखें तो ईरान के अंदर मुज़ाकरात को लेकर वो इख्तिलाफात की बात कर रहे हैं। आलमी मीडिया भी ईरान जंग के ऊपर इस तरह की बात कर रहा है, ईरान के अंदर इख्तिलाफात, और ये दो बार नुमायां भी हुए दो मुख्तलिफ सूरत हाल के अंदर, एक बार सदर पेज़ेश्कियान की ट्वीट के अंदर और एक बार इराक़ची की ट्वीट के जरिए। क्या अंदरूनी इख्तिलाफात वाकई इतने शदीद हैं कि ये मुज़ाकरात में संजीदा पेशरफ्त नहीं हो पा रही, या दोनों जानिब से ही कि हम विन के साथ ही खड़े हैं, ये बड़ी रुकावट या इगोइस्टिक प्रॉब्लम दोनों तरफ से बना हुआ है? एक वक्त था जब ईरान में मॉडरेट्स और हार्ड लाइनर्स की एक बड़ी वाज़ेह तकसीम हुआ करती थी, और ऊपर रहबर थे जो आम तौर पर एक दरमियाना रास्ता निकालते थे और मॉडरेशन की तरफ जाते थे। आप ज़हन में रखिए कि अमेरिका ने और इसराइल ने 58 टॉप लीडर्स को शहीद कर दिया है। मैं नहीं समझता कि इस वक्त तकसीम बची है। इस वक्त तकसीम ये है कि कौन हार्ड लाइनर है और कौन बहुत ज़्यादा हार्ड लाइनर है, और मुझे ये नज़र आता है कि ईरान गुड कॉप बैड कॉप खेल रहा है। ईरान के जो डिप्लोमेट्स हैं, ईरान की जो सिविल हुकूमत है, वो IRGC को बैड कॉप के तौर पर पेश कर रही है कि हम तो कुछ करना चाहते हैं, IRGC हमें नहीं करना देती। लेकिन हकीकत ये है कि IRGC से वो अलग नहीं है। मिसाल के तौर पे गालिबाफ को आप देखिए, उन्हें नुमाइंदा बताया जाता है ना, उन्हें कहा जाता है ना कि वो चीफ डिप्लोमेट हैं, वो नरम खूं हैं, वो सुलह करना चाहते हैं, IRGC नहीं करने देती। वो IRGC के कमांडर रहे हैं, खुद IRGC का हिस्सा रहे हैं, जनरल रहे हैं। इस तरीके से जो इस वक्त के रहबर हैं, उन्होंने बाकायदा ईरान इराक जंग में हिस्सा लिया है। कोई सियासी रहनुमा ईरान का ऐसा नहीं है जो उनसे ज़्यादा IRGC के करीब हो। तो फिर बाकी कौन बच जाता है जिसके दरमियान में लड़ाई होगी? तो कहाँ पर है वो लड़ाई? ईरान इज़ एक्टिंग एज वन नेशन इन दिस क्राइसिस। ये सिर्फ दुनिया को वो दिखा रहे हैं कि जहाँ पे वो कोई काम नहीं करना चाहते, पीछे हटना चाहते हैं, लंबा खेलना चाहते हैं, तूल देना चाहते हैं, वहाँ पे वो IRGC का ये तासुर देते हैं, और इस तरीके से दूसरी साइड को ज़्यादा अकोमोडेट करने पर मजबूर करते हैं। अब आप देखिए कि जो सदर ट्रंप साहब ने जब जंग बंदी एक्सटेंड की तो उनके पास क्या ऑप्शन थे? वो क्या कर सकते थे? पहली बात ये कर सकते थे कि जो वो खौफनाक धमकियां लगा रहे थे उस पर अमल कर देते, वो हमला कर दे बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर पर, पावर स्टेशंस पर, तेल की तनसीबात पर। फिर क्या होता? ईरान गल्फ़ के पूरे इसी तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर पे हमला कर देता और एक पैसे का भी शुबा ना रह जाता कि 10 साल के लिए पूरी दुनिया इकोनॉमिक डिप्रेशन में चली जाती, इर्रिवर्सिबल लॉस हो जाता उन असेट्स का जिनके बगैर दुनिया की मईशत नहीं चल सकती। दूसरा ऑप्शन उनके पास क्या था कि डेडलाइन में तोसी करें, बगैर कोई रियायत लिए हुए, बगैर ईरान से कोई बात आए हुए, ब्लॉकेड हटाने का भी तो है कि ब्लॉकेड पीछे करें और बात आगे बढ़े। जी मैं वार्स कर जी उन्होंने क्या किया? अब ट्रंप बीइंग ट्रंप, उसने इन दोनों बातों को मिला दिया। उसने सीज फायर भी कर दिया और ब्लॉकेड भी लगा दिया, जिसको ईरान ने तस्लीम ही नहीं किया। उन्होंने कहा ये कैसा सीज फायर तुमने किया हुआ है, ये तो एक्ट ऑफ वॉर है। फिर जहाज के ऊपर हमला कर दिया। वो चाहते क्या हैं? वो चाहते ये थे कि ईरान जो है, एक तो तासुर पूरा दिया जाए कि मैंने जंग जीती है, मैंने ईरान को सरेंडर पे मजबूर किया है, और देखो मेरी शराइत पर ये डर गया है, ये यरक गया है। दुरुस्त हो गया। अब कितना उन्होंने यरकाया है वो तो वॉल स्ट्रीट जर्नल की स्टोरी में बात आ गई है कि असल में वो खुद यरके हुए हैं, और ये जो उन्होंने हमाकत की थी ये उल्टा उनके गले पड़ गई है। दुरुस्त हो गया। अब देखिए यहाँ से मामला एस्केलेशन की तरफ जाने का बहुत बड़ा खतरा है। आपने खबरें देखी होंगी, थोड़ी देर पहले IRGC ने 2 शिप्स पे कब्जा कर लिया है और तीसरे को डैमेज किया है अपने एक शिप के बदले में। ठीक हो गया। और हुर्मुज पर उसने मजीद अपना कंट्रोल दिखाया। हुर्मुज में सैकड़ों जहाज खड़े हैं। ठीक हो गया। ये तमाम जहाज उसकी जद में, एक जहाज में $500 मिलियन जो है सामान समेत उसकी वैल्यू बनती है। दुरुस्त है। ये इतना आसान काम नहीं है। पाकिस्तान का काम
ٹرمپ نے بہت مشکل بنا دیا ہے, دنیا کو بہت خطرے میں ڈال دیا ہے. اب ڈپلومیسی کی اس وقت اتنی ضرورت ہے جتنی پہلے نہیں تھی, اور ڈپلومیسی اس وقت اتنی مشکل ہے. بڑا اہم سوال آپ کی گفتگو سے اٹھتا ہے کہ واقعی آف ریمپ ہوتے ہوتے معاملات ایسکلیشن کی طرف جا رہے ہیں. رضا رومی صاحب, مشتبہ خامنہ کے قریب سمجھے جانے والے ڈاکٹر مرندی کا کل بھی دھمکی آمیز پیغام آیا اس سیز فائر سے بالکل پہلے, اور خود ایران کی جانب سے نئے جنگی پتوں کی بات کی گئی. جو زیغم صاحب ابھی گفتگو کر رہے ہیں, ایران کی جانب سے دی جانے والی دھمکیاں صرف بیانات نہیں, ایک کیا عملی جنگی حکمت عملی کا حصہ سمجھا جائے؟ کیونکہ ابھی جو لیٹسٹ بھی زیغم صاحب ڈسکس کر رہے ہیں, کیونکہ اب تک بات ہو رہی تھی دونوں جنگ نہیں چاہتے, دونوں کو آف ریمپ چاہیے, وہ مل بھی گیا. اب اگر ہم یہ بات کریں دونوں جنگ چاہتے ہیں اور دونوں ایسکلیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں, تو آپ کس طرح انالیسس کریں گے اس کا؟ دیکھیے, واقعہ یوں ہے کہ ابھی بھی دونوں فریق جو ہیں وہ آف ریمپ چاہتے ہیں, کیونکہ یہ جنگ جو ہے بالکل دونوں ہی پارٹیز کے حق میں نہیں ہے, بلکہ اس کے نقصانات جو ہیں اب تو بہت زیادہ واضح ہو چکے ہیں. امریکہ کے لیے بھی آپ نے دیکھا ہے کہ صدر ٹرمپ نے غیر معینہ مدت کے لیے جو سیز فائر تھا بدھ کو, جو آج جو ایکسپائر ہونا تھا, اس کو آگے کر دیا. اگر وہ ایسکیلیشن چاہتے تھے یا مزید جنگ کا جو جنون طاری تھا امریکہ پر, تو پھر وہ یقیناً دوبارہ سے حملے سٹارٹ کرتے. لیکن ابھی تک تو یہی دکھائی دے رہا ہے کہ اس وقت ایک بہت زیادہ ڈیسپریٹ کوشش ہے امریکہ کی کہ کسی طریقے سے اس معاملے سے نکلا جائے. لیکن نکلتے وقت جو ہے کچھ فیس سیونگ اور اپنی عوام کو یہ بتایا جائے کہ اس جنگ کے بعد اب امریکہ نے کچھ کامیابیاں حاصل کی ہیں, جو کہ اگرچہ بالکل نہیں ہوئی, لیکن سیاستدانوں کی یہ مجبوریاں ہوتی ہیں, اور دنیا میں ہر جگہ یہی سیاستدان کرتے ہیں, خصوصاً جنگی ماحول میں. اور ادھر ایران کا بھی معاملہ کچھ ایسا ہی ہے عائشہ. دیکھیے, وہاں جتنا نقصان ہوا ہے اور جتنی زیادہ وہاں پر انفراسٹرکچر کا اور دیگر جو بے چینی ہے, مگر ایرانی حکومت کے سروائیول کے لیے اس جنگ کے بعد یہ ضروری ہے کہ وہ اب اپنے عوام کو یہ بتا سکیں کہ انہوں نے بھی نہ صرف ایران کا تحفظ کیا ہے بلکہ انہوں نے بھی کوئی کامیابی حاصل کی ہے. تو یہ ایک طریقے سے, اور وہ سب سے بڑی کامیابی اس وقت جس کو وہ گردانتے ہیں, وہ اس وقت حاصل ہوگی جب ایران کو ایک ایشورنس ملے گی یا گارنٹی ملے گی کہ دوبارہ اس کے اوپر یہ حملہ نہیں ہوگا. یہی وجہ ہے کہ سفارتکاری کی تمام تر جو گفت و شنید ہوئی ہے, جو مختلف نکات آپس میں ان کا تبادلہ ہوتا رہا ہے, وہ اس نقطے کے اوپر آ کر جو ہے پھنس جاتے ہیں کہ کیا امریکہ یہ گارنٹی دے گا کہ دوبارہ ایران کے اوپر حملہ نہیں ہوگا. اور اس معاملے میں ابھی تک امریکہ نہیں تیار. اگر ہوتا تیار تو اس وقت تک یہ یقین جانے کوئی نہ کوئی ڈیل جو ہے وہ سائن ہو گئی ہوتی. اور یہ ایسا معاملہ ہے کہ اس کے اوپر اب امریکہ کو لچک دکھانی ہوگی, کیونکہ ایران کو اپنی عوام کو یہ بتانا ہوگا کہ جی ہم نے یہ اپنے ملک کو بچایا ہے. دیکھیے, یہ ایک وار ٹائم, اس سے پہلے اگر آپ مت بھولیے کہ اس جنگ سے پہلے ایرانی لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے تھے ہزاروں کی تعداد میں, اور جی اپنی حکومت کے خلاف, اور ان کے اوپر گولیاں چلائی گئی تھیں, اور ان کا آفیشیل اعداد و شمار کے مطابق 1000 سے زائد لوگ جو ہیں وہ اس میں مارے گئے تھے ان جھڑپوں میں, پولیس اور لوگوں کے درمیان. تو ابھی اگرچہ کہ ویسٹرن میڈیا تو کوئی 20-30 ہزار لوگوں کی بات کرتا ہے, وہ کتنا ویریفائڈ ہے یا نہیں ہے وہ ایک الگ معاملہ ہے. اب یہاں پر ایران کے اندر دیکھیے, اس وقت یہ بھی ہوا ہے کہ اسی جنگ کی وجہ سے ایران کی جو سینٹرل لیڈرشپ ہے, جو ایران کی مرکزیت ہے, فیصلہ سازی کی قوت, اس کو بھی شدید ضربے کاری لگائی گئی ہے. جس طرح سے ڈی کیپیسیٹیشن کا اہتمام ہوا ہے, اس کے بعد فیصلہ سازی بہت زیادہ ڈی سینٹرلائز ہو گئی ہے. اس کا ارتکاز جو ہے, اب کوئی ایک پاور سینٹر فیصلہ نہیں کر رہا کہ آپ نے کیا کرنا ہے. سول اور ملٹری کا تو ذکر ہوا, پاسداران انقلاب ان کے ہاتھ میں چونکہ طاقت ہے تو وہ زیادہ دے کال دا شاٹس, لیکن یہ ہے کہ کیا ان میں بھی کون فیصلہ کرتا ہے یہ کلیئر نہیں ہے. اور یہ بھی انہی کا کیا دھرا ہے امریکہ اور اسرائیل کا کہ آج اس نہج پر معاملات پہنچے. لیکن جیسے ابھی کہا گیا عائشہ کی سفارت کاری کی ضرورت ہے, اور بھی مشکل ہو چکی ہے لیکن ناگزیر ہے, اور انشاءاللہ پاکستان ہی وہ رول ادا کرے گا. پاکستان ابھی بھی بیک چینل کھولے ہوئے ان سے بات چیت جاری ہے دونوں فریقین سے. اب دیکھیے اگلے آنے والے 48 اور 72 گھنٹوں میں کیا صورت اختیار کرتی ہے ڈپلومیسی. ہمیں بالکل امید کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. بالکل اچھی امید رکھیں گے.